नाज़रीन, दो चीजें इस वक्त पैरेलल होंगी। एक तरफ यह है कि इजराइल यहां पर अपनी चालाकियां करेगा इस सीज फायर को तोड़ने के लिए, दोबारा से बॉम्बिंग शुरू करने के लिए। जैसे माजी में दो सीज फायर हुए और दोनों को इजराइल ने वायलेट किया, हालांकि वो उसमें भी यह था कि परमानेंट सीज फायर की तरह मामला जाएगा, लेकिन इजराइल ने दोनों को तोड़ा और फिर जब दोबारा से बॉम्बिंग शुरू की। तो अब की बार भी इजराइल और इजरायली लॉबी और ज़ायनिस्ट और ये सारे इस वक्त जब वो कोशिश करेंगे, और जो जंगों से पैसा बनाने वाली दुनिया में ताकतें हैं, वो कोशिश करेंगे कि ये जंग जब दोबारा से शुरू हो जाए और ये जालियत जब दोबारा शुरू हो जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन पूरी इंसानियत खड़ी होगी, ठीक है ना, मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स के ऊपर मजीद प्रेशर होगा। और दूसरी तरफ जाए यानी पूरी एफर्ट्स की जाएंगी, पूरा जोर लगाया जाएगा कि इसको जो है वो परमानेंट सीज फायर के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाए, इसको कंप्रीहेंसिव सीज फायर की तरफ जो है वो कन्वर्ट किया जाए। तो एक तरफ इजराइल, इजरायली लॉबी, जंगों से मुनाफा कमाने वाले और ज़ायनिस्ट जो है वो पूरा जोर लगा रहे होंगे दोबारा से हमला करने के लिए, और दूसरी तरफ दुनिया जो है वो पूरा जोर लगा रही होगी कि इसको परमानेंट और कंप्रीहेंसिव सीज फायर के अंदर जब वो कन्वर्ट किया जाए और फलस्तीनी रियासत की तरफ अब ये मामला जब लेकर जाया जाए। जैसे गल्फ काउंसिल का जो स्टेटमेंट आया है उसमें उन्होंने कहा कि ये एग्रीमेंट फलस्तीनी रियासत की तरफ अहम तरीन कदम होना चाहिए, और मिस्र से भी यही बात जब सामने आ रही है, और यूरोप से भी यही बात सामने आ रही है, और रशिया और चाइना भी यही बात कर रहे हैं कि इस एग्रीमेंट से आगे फलस्तीनी रियासत की तरफ जाना है। गजा की रिकंस्ट्रक्शन होनी है, और गजा की रिकंस्ट्रक्शन जो है वो हो नहीं सकती जब तक ये कमिटमेंट ना दी जाए कि यहां पर फलस्तीनी रियासत बनेगी, क्योंकि बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके तो दोबारा से इजराइल को अलाउ नहीं किया जा सकता कि वहां पर जब दोबारा कुछ महीनों के बाद, जब वो कुछ सालों के बाद वहां पर बॉम्बिंग शुरू कर दे। तो फलस्तीनी रियासत की तरफ मामला जाना है तो उसके लिए बहुत बड़े स्केल के ऊपर, यानी ये कोई छोटी बात तो नहीं है। फलस्तीनी रियासत का बनना जो है वो हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा अमल होगा, हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा। तो उसके लिए जो इवेंट्स हैं वो बहुत बड़े स्केल के ऊपर हो रहे होंगे, क्योंकि इससे तारीख अपना जब धारा मोड़ रही होगी। दुनिया की ताकतवर कॉलोनी जिसने इतनी जंगें छेड़ी और मिडिल ईस्ट को तबाह किया है, और ओआईसी मेंबर्स को यरगमाल बनाकर रखा हुआ है, और अमन और खुशहाली और शांति की राह में सबसे बड़ी रुकावट है, अगर उसको एक मुकम्मल शिकस्त दे दी जाती है और फलस्तीनी रियासत का क्याम अमल में आ जाता है, तो ये हिस्ट्री का बहुत बड़ा इवेंट होगा, और इसलिए बहुत बड़े स्केल के ऊपर इवेंट्स होंगे। और फिर दोबारा से डिबेट शुरू हो जाएगी टू स्टेट के हवाले से, और देखते हैं इसमें क्या होगा। लेकिन टू स्टेट जो है वो मुश्किल लगता है, यहां पर अल्टीमेटली वन स्टेट ही बनेगी, और इजराइल को इस करैक्टर के साथ वो कोलैप्स हो जाएगा, क्योंकि जो कुछ इजराइल कर रहा था गजा में और वेस्ट बैंक में और पूरे रीजन के अंदर, वो इस फलस्तीनी रियासत को टालने ही के लिए कर रहा था। और आपको गैलेंट के वो अल्फाज याद हैं कि अगर इस जंग में हमें शिकस्त हो गई तो फिर यहां पर हमारा कोई सिक्का चलने वाला नहीं है। तो उन्होंने अपनी एक्सट्रीम फोर्स इस्तेमाल की है फलस्तीनी रियासत को जना वाइप आउट करने के लिए। तो वो अल्टीमेटली एक ही फिर रियासत बनेगी, इजराइल इस स्टेटस के साथ कोलैप्स हो जाएगा। टू स्टेट वैसे भी यहां पर फिजिबल है नहीं, ठीक है, टू स्टेट फिजिबल नहीं है। तो अल्टीमेटली जब वो एक ही स्टेट बननी है, और वो तारीख का इतना बड़ा आप कह लें कि वो वाकया होगा कि उसके बहुत ज्यादा असरात आएंगे, दुनिया बिल्कुल एक डिफरेंट डायरेक्शन के अंदर जब चल पड़ेगी। तो बड़े इवेंट्स इस वक्त आगे होने हैं। अच्छा, फलस्तीनियों का नेशनल डायलॉग जब वो शुरू हो गया है, कुछ देर पहले हमास ने अनाउंस किया है कि नेशनल डायलॉग वो शुरू कर रहे हैं, यानी तमाम जो फलस्तीनी फैक्शंस हैं, तमाम नुमाइंदे जो है वो उसमें शरीक होंगे। और ये फलस्तीनियों की स्ट्रगल में एक अहम दिन है, क्योंकि जब यासिर अरफात थे और पीएलओ थी तो पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो सारे उस प्लेटफॉर्म के ऊपर मुतहद थे, लेकिन बाद में इख्तलाफात होते चले गए और फिर कई तंजीमें जो वो बन गई, और फिर जैसे महमूद अब्बास हैं उनकी जो पॉलिसीज हैं और बहुत सारी चीजें हैं। तो अब एक नेशनल डायलॉग, यानी दोबारा से एक ही आवाज फलस्तीनियों की तमाम एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर, और उसमें चाइना और रशिया की भी इनपुट होगी, क्योंकि इस डायरेक्शन में दोनों ने बहुत किरदार अदा किया है। आपको याद होगा कि फलस्तीनी तमाम तंजीमों को, फतह को यानी महमूद अब्बास और बाकियों को बीजिंग बुलाया गया था, जिसे बीजिंग डिक्लेरेशन का जब नाम दिया गया था कि तमाम जब वो एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर मुतहद होंगे। इसी तरह ये तमाम जो हैं वो मॉस्को भी गए थे। तो ये जो नेशनल डायलॉग हो रहा होगा उसमें चाइना और रशिया इन दोनों की इनपुट जो है वो होगी, और इस वक्त मिडिल ईस्ट की भी नेशन जो है वो चाहती हैं कि रशिया इसमें जब वो मजीद इन्वॉल्वमेंट करे। तो अब आप देखिए कि इजराइल की जानिब से जो पहली वायलेशन है वो भी हो गई है, और पहली वायलेशन ये है कि इजराइल ये अब कह रहा है कि वो मरवान बरगोती को रिलीज नहीं करेगा। मरवान बरगोती जिनका नाम एग्रीमेंट में है, लेकिन इजराइल ने कह दिया कि हम उनको रिलीज नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो ये एक इनका पैटर्न है ये सारी हरकतें करने का। और अभी जब एग्रीमेंट हुआ है और गजा में सेलिब्रेशंस हो रही हैं और दुनिया में सेलिब्रेशंस हो रही हैं और दुनिया थू थू इनके ऊपर कर रही है कि क्या अचीव किया है, और खुद इजराइल के अंदर सवाल उठ रहे हैं, तो उन्होंने फजूल हरकतें जब वो शुरू कर दी हैं कि नहीं हमारी डोमिनेंस है, हमारी मर्जी के मुताबिक ये एग्रीमेंट हो रहा है, हम इसको रिलीज नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे। और फिर इनका ये एक पैटर्न ये होता है कि जब एक एग्रीमेंट हो जाता है तो फिर उसमें ये वायलेशंस करते हैं अपनी हेजेमनी असर्ट करने के लिए। और दूसरा इनकी थिंकिंग ये है कि कौन है जो आकर बार बार हमें एक एक शिक के ऊपर जो है वो हमसे सवाल करेगा कि नहीं ये ऐसे नहीं, ऐसा होना चाहिए। कौन आएगा फलस्तीनियों के लिए?
ٹھیک ہے نا, کون آ کر پریشرائز کرے گا کہ نہیں یہ ایسا لکھا ہوا ہے تو ایسا ہی ہونا ہے, تو یہ ان کا پیٹرن ہے. لیکن مروان برغوثی والا جو معاملہ ہے یہ اس طرح سے نہیں ہوگا, کیونکہ حماس نے ہمیشہ جب بھی قیدیوں کی رہائی کا نام دیا ہے اس میں سب سے پہلا نام مروان برغوثی کا ہے, تو وہ خاموش نہیں بیٹھیں گے. اور ابھی تو مذاکرات جاری ہیں, یعنی اگلے مرحلے کے لیے مذاکرات جاری ہیں, تو حماس کا اس پر بہت زیادہ پریشر آئے گا. تو پھر اگر پریشر کے بعد اسرائیل مجبور ہو گیا مروان برغوثی کو ریلیز کرنے کے لیے, تو پھر ان کی کتنی زیادہ جو ذلت ہوگی. غزہ کی جو ری بلڈنگ ہے ٹرکی نے کہا ہے ہم اس میں حصہ لیں گے. اب ٹرکی بہت زیادہ فور فرنٹ کے اوپر آ گیا ہے, اور ٹرکی کو اب یہ بھی اندازہ ہوا ہے کہ اسرائیل کو کنفرنٹ کرے گا تو اس کا مسئلہ حل ہوگا. جو سیریا میں جو کچھ ہو رہا ہے, سیریا کے حوالے سے بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اچھا, جو ناظرین پریویس ایگریمنٹ سے جو ختم ہو گئے, ٹوٹ گئے اور آگے نہیں بڑھ سکے, اور یہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے وہ کہ یہ ٹیمپریری ہے, اس میں دوبارہ سے بمبنگ کرنا اسرائیل کے لیے کتنا مشکل ہوگا, ماضی کی نسبت آج زیادہ مشکل کیوں ہوگا؟ دیکھیں اس کے 4-5 بڑے فیکٹرز ہیں. پہلا بڑا فیکٹر تو یہ ہے کہ اسرائیل کا جو بھونڈا بیانیہ ہے کہ ہم قیدیوں کی رہائی کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, تو قیدی تو سارے رہا ہو جائیں گے, پھر کیا جواز بنائے گا؟ ماضی میں جو سیز فائر ہوئے ہیں اس میں تو ساری قیدی رہا نہیں ہوئے تھے, تو وہ بار بار وہی بیانیہ بنا رہا تھا, تو اب سارے قیدی رہا ہو چکے ہوں گے, تو وہ بھونڈا بیانیہ جو پہلے بھی نہیں چل رہا تھا اب تو بالکل جب وہ نہیں چلے گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ماضی میں جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں اور جو آج ہے, آج دنیا بہت زیادہ مزید بدل گئی ہے, دنیا میں بہت زیادہ بڑے ایونٹس مزید ہو گئے ہیں, اور دنیا میں فلسطین کے لیے اور اسرائیل کے خلاف جو مومنٹم ہے وہ اور زیادہ بڑا ہے, اور زیادہ وولٹائل سچویشن ہے. کیا ماضی میں اس وقت بھی جو فلوٹیلاز ہیں وہ غزہ کے لیے آ رہے تھے, کیا اس وقت بھی فلسطینی ریاست کو ریکگنائز کیا گیا تھا؟ تو تیسرا بڑا فیکٹر یہ ہے کہ فلسطینی ریاست کی مزید ریکگنیشن ہوئی ہے, بڑی ویسٹرن پاورز نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا ہے, اور ان پر دباؤ ہے کہ اسرائیل کے اوپر جب سینکشنز لگائی جائیں. تو یہ جو ریکگنیشن ہوئی ہے یہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے کہ اب مزید اٹیک کرنا جب وہ مشکل ہوگا. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ انڈر پریشر ہوگی, ٹھیک ہے نا, کہ اس نے انف ٹائم جب اسرائیل کو دیا ہے. اب دیکھیے جب لاسٹ سیز فائر ہوا ہے جنوری کے اندر, تو اس وقت بھی ٹرمپ جس طرح آیا تھا اور جس نیریٹو کے ساتھ آیا تھا اور جس گڈ ول کے ساتھ اور گڈ امیج کے ساتھ آیا تھا, اس کے لیے اور امریکہ دونوں کے لیے یہ سوٹ نہیں کرتا تھا کہ وہ غزہ میں یہ دوبارہ سے وہ ڈریگ ہو جاتا, اس کے لیے بالکل سوٹ نہیں کرتا تھا. اور اس لیے آپ دیکھیں کہ 9 مہینوں میں اس نے کیا اچیو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی کک اچیو نہیں کیا ہے. یہاں پر اپنے آپ کو جو ڈریگ کر لیا اور گندا کر لیا اور پوری طرح سے ایکسپوز کیا اپنے آپ کو. جس گڈ ول کے ساتھ وہ آیا تھا وہ بالکل شیٹرڈ ہو گیا. تو اس وقت بھی ٹرمپ اور امریکہ کے دونوں کے انٹرسٹ میں نہیں تھا کہ دوبارہ سے یہاں پر جارحیت جب شروع کی جائے. لیکن ٹرمپ چونکہ زانسٹوں سے گھرا ہوا ہے, اس کا داماد جیرڈ کشنر خود ایک بڑا زانسٹ ہے, اور اسٹیو وٹکوف جس کو اس نے بنا کے بھیجا ہے یہ خود ایک بڑا زانسٹ ہے, اور ٹرمپ بھی تو ایک بڑا زانسٹ ہے. تو زانسٹوں کی محبت میں اور اس کے کیمپین میں چونکہ سارا فنڈنگ زانسٹوں نے کی, تو ان کی محبت میں اس نے جو ہے وہ اسرائیل کو ٹائم دیا اور انف ٹائم دیا. اب آپ دیکھیے کہ جنوری میں وہ آیا اور اب ہم اکتوبر کے اندر ہے, تو اس نے جو ہے وہ آلموسٹ آپ کہہ لیں پورا سال ہی اسرائیل کو مزید دیا. تو یہ انف ٹائم جو ہے اس نے دیا. اب اگر وہ مزید ٹائم دیتا ہے, مزید دوبارہ سے اسرائیل کو الاؤ کرتا ہے کہ وہ بمبنگ شروع کرے, تو ٹرمپ کے لیے اور زیادہ مشکلات ہوں گی, ٹھیک ہے نا, اور زیادہ ٹرمپ کے لیے پریشر آئے گا. ابھی آپ دیکھیے جو وہاں پر رپورٹ آئی ہے کہ $21 بلین دیے ہیں, تو اس پر تو اب امریکہ میں بڑے زیادہ غصہ جب وہ پایا جا رہا ہے کہ اچھا اتنے پیسے جب وہ اسرائیل کو دیے گئے ہیں. تو وہ جو پچھلا سینیریو تھا آج کا سینیریو سے بہت زیادہ مختلف ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر جو ہے نوبیل پیس پرائز کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی کہ اس کا ونر جو ہے وہ کون ہے. ایکسپرٹس کے مطابق جو ہے وہ بہت زیادہ ٹرمپ لابینگ کر رہا ہے, اور خود جو نوبیل پیس پرائز کی کمیٹی ہے اس نے یہ کہا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ ہمیں بہت زیادہ انفلوئنس کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور ہماری جو آزادی ہے کام کرنے کی اس کو یہ ڈیمیج کرنے کی اور انفلوئنس کرنے کی جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے. تو ایک گن پوائنٹ کے اوپر جو ہے نوبیل پیس پرائز مانگا جا رہا ہے, اور ایکسپرٹس کے مطابق جو نوبیل پرائز کے جو پرنسپلز ہیں اس کے اوپر ٹرمپ پورا نہیں اترتا ہے, کیونکہ اس کے کسی بھی ایک اقدام میں کوئی کمپریہنسو اور لاسٹنگ پیس شامل نہیں ہے. ابھی تو غزہ میں پتہ چلے گا آنے والے مہینوں میں کہ کیا وہ ایک مستقل امن کروا رہا ہے یا نہیں کروا رہا, تو اگلے سال اس کو مل جائے گا, ٹھیک ہے نا. تو ایکسپرٹس کے مطابق یہ اس کو نہیں مل سکتا, لیکن ظاہر ہے کہ وہ ایک پریشرائز کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے مل بھی جائے. اگلے گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا. اس کے بعد ٹرمپ کا کیا بیہیویئر ہوگا یہ بہرحال جب وہ دیکھنا ہے. اچھا, پھر غزہ میں تو یہ بات ہوگی, اب باقی فرنٹس کا کیا کرنا ہے, لیبنن کا کیا کرنا ہے, سیریا کا کیا کرنا ہے, اور ایران جنگ جو منڈلا رہی ہے اس کا کیا کرنا ہے. اور لیبنن کے حوالے سے بڑی انپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے کہ لیبنن سے اب پریشر آنا شروع ہو گیا. لیبنن والے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب یہاں بھی اسرائیل کو شکنجا ڈالا جائے اور یہاں بھی اس سے جب وہ سیز فائر امپلیمنٹ کروایا جائے, جو ایگریمنٹ ہو چکا ہے اس کو امپلیمنٹ یہاں پر کروایا جائے اور اسرائیل کی بامبنگ روکی جائے. اور سیریا کے اوپر جو ہے وہ رشیا کا بڑا ہارش رسپانس آیا ہے اسرائیل کے خلاف. انہوں نے کہا یہاں پر جو اسرائیل ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور یہ جو نیا ڈرامہ یہاں پر رچایا جا رہا ہے کہ
ایس ڈی ایف جو ہے وہ اس کو الگ ریجن جو ہے وہ دیا جائے, الگ ملک جو ہے وہ اس کو دیا جائے, سیریا کے کئی حصے کیے جائیں, یہ کسی صورت جواب میں قبول نہیں ہے. اور آپ ذرا اندازہ کریے اسرائیل کی کرتوتوں کا نتیجہ کیا ہے ویسٹ کے لیے. مڈل ایسٹ کی نیشنز اب یہ کہہ رہی ہیں سیریا سے کہ وہ سیریا میں رہے. بھائی ویسٹ کا سیریا کے حوالے سے سب سے بڑا انٹرسٹ یہ تھا کہ رشیا کو یہاں سے آؤٹ کیا جائے. اچھا الشرا آ کر اس نے اسی ڈائریکشن میں بڑھنے کا فیصلہ کیا, لیکن جب اسرائیل نے یہ حرکتیں شروع کی تو پھر قطر کو, ترکی کو اور الشرا کو اندازہ ہوا کہ ایسے تو کام نہیں چلے گا. اگر ہم مکمل طور پر ویسٹرن ان کی بات مان لی تو وہ تو اسرائیل کو نہیں روک سکتے, تو پھر کیا کریں گے. تو اب یہ مڈل ایسٹ کی نیشن جب وہ خود رشیا سے کہہ رہی ہیں کہ نہیں نہیں وہ اپنی پریزنس جب وہاں پر قائم رکھے, تو یہ اسرائیل کی پالیسیز کا نتیجہ ہے جو ویسٹ اب بھگت رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اور اکانومی کے اس ڈائنامکس کے اندر اکانومی کا جو ان کا نقصان ہو رہا ہے, جو یہاں سے امیگریشن ہو رہی ہے, مینی ادر فیکٹرز ہیں. اچھا اگلی بات یہ ہے کہ اب ملک جو ہے وہ ناظرین اسرائیل پر مزید اپنی چیزیں اسرٹ کریں گے, مزید ڈیمانڈ جب اسرٹ کریں گے, کیونکہ دیکھیے اسرائیل اپنی ایکسٹریم فورس استعمال کرنے کے باوجود ہار چکا ہے. یہ چیزیں اب آنے والے دنوں میں مزید واضح ہوں گی اور دنیا اس کے اوپر لکھے گی اور بات کرے گی کہ اسرائیل کو کتنی بڑی ڈیفیٹ ہوئی ہے, جس کو وہ چھپانے کی کوشش کرے گا اور اس کو ایک وکٹری اناؤنس کرنے کی کوشش کرے گا, لیکن دنیا میں بہت واضح انداز میں یہ لکھا جائے گا کہ اسرائیل کے ساتھ یہاں پر کیا ہوا ہے. تو اب آپ دیکھیے دنیا پھر مزید چیزیں اسرٹ کرے گی, اور عربز کی جو ڈاکٹرائن ہے اس میں بھی کہیں نہ کہیں تبدیلی آئے گی کہ یہ وہ اسرائیل نہیں ہے جس سے ہم ماضی میں ہارے ہیں. اس وقت کی دنیا اور تھی. اسرائیل کو ہرایا جا سکتا ہے اگر موجودہ دنیا کے تقاضے اور ایڈوانس ویپنز اور اس کے ساتھ جب چلا جائے تو اسرائیل کو ناقابل تسخیر نہیں ہے, اور اس کے سامنے اس طرح دبک کر بیٹھنے کا کوئی آپشن نہیں ہمیں لینا چاہیے. اب آپ ذرا دیکھیے اسپین سے کیا بات سامنے آ رہی ہے. اسپین یہ کہہ رہا ہے کہ امن کا راستہ تب امن ہوگا, امن کی طرف ہم جائیں گے, غزہ میں جو کرائمز ہوئے ہیں اس کے اوپر پہلے حساب کتاب کیا جائے, اس کے اوپر پنشمنٹ دی جائے, یہاں سے امن کا راستہ نکلے گا. یہ اسپین کی ڈیمانڈ آ گئی ہے. تو یعنی یہ ملک تو اور زیادہ جو ہے وہ بریو ثابت ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ ملک جو ہے وہ اور زیادہ بریو ثابت ہوئے ہیں. مڈل ایسٹ کے مالک سے بھی وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس کا جو وہ حساب کتاب ہونا چاہیے. اچھا جی, کچھ ہی گھنٹوں کے اندر آنے والے فیو آورز کے اندر اسرائیل جو وہ رفح سے وڈرا کرنے جا رہا ہے. ایک ذلت ہے, ایک انتہا ہے ذلت کی جو اس وقت اسرائیل دیکھ رہا ہے. رفح سے جب اسرائیل وڈرا اس نے کرنا تھا, رفح سے وڈرا, تو ڈنکے کی چوٹ پر یہ سارا کچھ کروایا جا رہا ہے. اور وہ ٹرمپ کی بات کہ اسرائیل کی ناٹ فائٹ دا ورلڈ, تو اب دنیا جو ہے وہ کھڑی ہوگی. تو رفح سے جب یہ وڈرا کر جائے گا اور وہاں سے جب وہ ایڈ رفح سے اندر داخل ہوگی. اچھا اب ذرا اگلی خبر دیکھیے. ٹرمپ جو ہے وہ سنڈے ایوننگ کو اسرائیل آ رہا ہے. سنڈے ایوننگ کو وہ اسرائیل آ رہا ہے اور ہو سکتا ہے وہ پارلیمنٹ سے خطاب کرے, لیکن وہ صرف چند گھنٹے اسرائیل میں رہے گا اور اسی دن رات کو وہ وہاں سے روانہ ہو جائے گا. صرف چند گھنٹے کے لیے وہ اسرائیل میں آئے گا. ٹھیک ہے. ٹرمپ ول ارائیو ان اسرائیل آن سنڈے ایوننگ اینڈ لیو اٹ آن دا سیم ڈے. اسی تاریخ کو چند 2-4-5 گھنٹوں کے بعد وہ وہاں سے جب وہ روانہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو دیکھیے چونکہ وہاں پر جو اسرائیلی لابی ہے, جو ان کا کنٹرول ہے اور جو بہت سارے معاملات ہیں, وہ اسرائیل کو ابنڈن نہیں کرنا چاہتے اور وہ ابھی بھی چاہتے ہیں کہ گریٹر اسرائیل جب یہاں پر بن جائے. لیکن اب چیزیں جو نا بہت مشکل ہوتی چلی جا رہی ہیں امریکہ کے لیے. یہ ملک طاقتور ہیں اور اپنے آپ کو سنبھال لیں گے اور کرائسس ہے جیسے تیسا ہوگا, یہ بہرحال دیکھیں گے اپنے آپ کو, یورپینز بھی دیکھیں گے. اصل بات جو ہم کر رہے ہیں وہ یہ کہ اس لائبلٹی کو, یہ مہنگا شوق اور تماشا جو انہوں نے یہاں پر رچایا ہوا ہے, یہ چلنے والا نہیں ہے. یہ جو انہوں نے $33 بلین صرف 2 سالوں میں اسرائیل کے لیے خرچ کیے ہیں, اس پر یورپ کا میڈیا کیا لکھا ہے؟ America's biggest subscription $21.7 billion for Israel's war in Gaza. This is the biggest check in history of their special relationship. ایک ہی سال کے اندر اور اس عرصے کے اندر اتنے زیادہ پیسے دینا, اس سال کے اندر جب وہ $17 بلین دیے گئے, اتنے پیسے دینا یہ بگیسٹ چیک ہے جو اسرائیل کو دیا گیا امریکہ کی جانب سے. اور یہ $33 بلین ان ٹوٹل جو ہے وہ اس جنگ میں امریکہ کے لگے ہیں, یعنی $21 بلین انہوں نے اسرائیل کو دیے ہیں, اور باقی انہوں نے جو اپنے آپریشنز پر جو اسرائیل کے لیے انہوں نے آپریشنز کیے اس پر جو خرچہ آیا $33 بلین. اب یہ یورپ کا میڈیا اس کو لکھ رہا ہے, ناٹ بیڈ فار اینی کنٹری سپوزڈلی ٹائرڈ آف اینڈلیس وارز. زیادہ برا نہیں ہے. کیا ہو گیا اگر $33 بلین خرچ ہو گئے تو زیادہ برا نہیں ہے اس ملک کے لیے جو یہ کہتا ہے کہ وہ تھک چکا ہے اینڈلیس وار سے. کیا ہو گیا 33 بلین ڈالرز اگر انہوں نے مزید خرچ کر دیے تو کیا ہو گیا؟ مطلب یہ یورپ کا میڈیا جو ہے وہ اب ان کے پر طنز کر رہا ہے. اور اس پیسے سے فائٹر جیٹس, میزائلز اور بامبس خریدے گئے اور استعمال ہوئے, اینڈ ہیلپ ٹو ٹرن غزہ انٹو ربل. اور اچیو کیا صرف غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنایا $33 بلین لگا کر. ٹرنز آؤٹ کہ واشنگٹنز فیورٹ ایکسپورٹ ازنٹ ڈیموکریسی. ثابت ہوا کہ امریکہ کی فیورٹ ایکسپورٹ جو وہ ڈیموکریسی نہیں ہے, جو بار بار کہتا ہے بش, اوباما, بائیڈن اور اس سے پہلے والے, ہم وہاں جمہوریت لے کر آ رہے ہیں, افغانستان میں جمہوریت لے کر آ رہے ہیں, لیبیا میں, عراق میں. تو ان کی فیورٹ ایکسپورٹ ڈیموکریسی نہیں ہے, بلکہ ان کی فیورٹ ایکسپورٹ جو ہے یہ ویپنز ہیں.
विद फ्री शिपमेंट। ये यूरोपियन मीडिया जो है वो उनके ऊपर लिख रहा है। और इस वक्त अमेरिकन यूनिवर्सिटी की इस रिपोर्ट के बाद खुद अमेरिका में ऐलान है कि हम तो जंगे रोकने वाले थे और एक एक पाई का हिसाब हम कर रहे हैं, यहां पर फेडरल वर्कर्स को निकाल रहे हैं, कॉन्सुलेट्स बंद कर रहे हैं, यूएसएड हमने बंद कर दिया है। $33 बिलियन इजराइल को दे दिए, किस चक्कर के अंदर? बहुत यानी ये बड़ी तहरीक जब इस वक्त अमेरिका में देखी जा रही, बड़ी हिस्टोरिक तहरीक जब देखी जा रही है। और इधर जो ज़ायनिस्ट हैं वो पूरा जोर लगा रहे हैं इसको रिवर्स करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, टिकटॉक खरीद रहे हैं और बहुत कुछ कर रहे हैं। नेतन्याहू जो है वो हर रोज अमेरिकन जो इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको इंटरव्यूज दे रहा है, कभी रिलीजन को ऊपर नीचे कर रहा है, कभी कुछ कर रहा है, कभी कहता है हम अमेरिका के लिए लड़ रहे हैं, कभी कह रहा है हम वेस्टर्न सिविलाइजेशन के लिए लड़ रहे हैं। और हिटलर भी जब अटैक्स करता था और इनके साथ जो कुछ कर रहा था उसने कहा ये भी हम वेस्टर्न सिविलाइजेशन के लिए कर रहे हैं, ठीक है ना। हिटलर भी कहता था कि इनके खिलाफ वो जो कुछ कर रहा था तो वो कहता था वो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को बचाने के लिए कर रहा है। तो ये हिटलर के जुमले आज दोहराते हैं कि हम तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन के लिए ये सारा कुछ जो है वो कर रहे हैं। तो जनाब अली, अमेरिका के अंदर जो तब्दीली है वो बड़ी तारीखी है। कायरो के अंदर टॉक्स शुरू होने जा रही हैं हमास की फैक्शंस की, नेशनल डायलॉग फलस्तीनियों का होने जा रहा है। ये बड़ा हिस्टोरिक है। अब ये इस डायरेक्शन में मामला होंगे फलस्तीनी रियासत के लिए और उधर इजराइल अपना जोर लगा रहा होगा। तो ये बहुत बड़ा है और इसमें रशिया और चाइना की इनपुट होगी। हमास कंप्रीहेंसिव नेशनल डायलॉग जो कायरो के अंदर शुरू होने जा रहा है। उधर मिस्र का जो इलाका है शर्म शेख, वहां पर मुज़ाकरात अभी भी हो रहे हैं, यानी अगला जो मरहला है और बाकी टेक्निकल चीजें उस पर बाकी जो टेक्निकल टीम्स हैं वो बैठी हुई हैं। लेकिन कायरो में फलस्तीनियों का नेशनल डायलॉग जब होने जा रहा है और हमास जो है वो इजरायली कैदियों की रिहाई की प्रिपरेशंस कर रही है। हमास हैज बिगन प्रिपेयरिंग द कैप्टिव्स फॉर देयर रिलीज और उनको उन लोकेशंस पर ट्रांसफर कर रही है जहां पर मेडिकल केयर जो है उनके लिए अवेलेबल होगी। और मिस्र ये कह रहा है कि ये जो एग्रीमेंट है ये एक टर्निंग पॉइंट एग्रीमेंट है, माजी से ये मुख्तलिफ है। और उर्दुगान ने कहा है कि टर्की जो है वो गजा की रिकंस्ट्रक्शन में हिस्सा लेगा। देखें टर्की में अब ठीक है, ज़ाहिर किसी ने भी वो आइडियल स्टांस फलस्तीनियों के लिए नहीं लिया, लेकिन अरब्स में और टर्की में बहुत फर्क है, अरब्स में और फारस में बहुत फर्क है, ठीक है ना। टर्की का जिस तरह से वो बात करता है और जिस तरह से उसके मामला है और हमास की खुलकर वो सपोर्ट करता है। उर्दुगान ने खुलकर कहा, उन्होंने कहा कि हम हमास को कोई दहशतगर्द तंजीम नहीं मानते, हम उसको एक पॉलिटिकल फोर्स मानते हैं। और जब ये यहां से ये बात हो रही थी कि हमास की लीडरशिप यहां से निकल जाए तो टर्की वाज द कंट्री, उन्होंने कहा कि आप हमारे पास जब आ जाए। तो टर्की का स्टांस इनसे बहरहाल मुख्तलिफ है, नॉट आइडियल, लेकिन जाहिर है कि इन मुल्कों की अपनी भी मजबूरियां हैं तो ये ज्यादा कर सकते थे, ये इनसे गिला शिकवा जरूर रहेगा, लेकिन टर्की का बात करना इनसे बहुत मुख्तलिफ है, इनसे तो बहुत मुख्तलिफ है। तो वो कह रहे हैं कि हम गजा की रिकंस्ट्रक्शन में हिस्सा लेंगे। अब टर्की चूंकि बहुत ज्यादा इसमें इन्वॉल्व हो गया है, वो एक फरीक इसमें बन गया है। तो इजरायली गवर्नमेंट क्या कह रही है? इजरायली गवर्नमेंट ने यानी इजराइल ने स्टेटमेंट जारी किया है कि हमने गजा जंग के तमाम ऑब्जेक्टिव्स पूरे कर लिए हैं। अब ये अचानक से जनाब अली तमाम उनके ऑब्जेक्टिव्स जो वो पूरे हो गए, क्योंकि अब उनके ऊपर प्रेशर है ना कि इसको आगे कंप्लीट करने के लिए, तो वो एक फेस सेविंग की जो वो कोशिश कर रहे हैं। और मरवान बरगोती जब उसको रिलीज नहीं किया जाएगा तो हमास की हर प्रिजनर लिस्ट के अंदर मरवान बरगोती का नाम सरे फहरिस्त होता है, तो वो इतनी आसानी से वो मानेंगे नहीं। और ये भी इजराइल की शिकस्त और खौफ की अलामत है कि वो एक बूढ़े शख्स से इतना डरते हैं कि अगर उसको रिलीज कर दिया तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो ये खौफ है और इजराइल इससे भी डरता है कि ज्यादा रोटी फलस्तीनियों को दे दी तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो हमास इस पर चुप नहीं बैठेगी। उधर जो नबी बेरी हैं जो लेबनान के स्पीकर हैं और हिजबुल्लाह के सपोर्टर हैं, और लेबनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं और प्रेसिडेंट हैं वो हिजबुल्लाह के खिलाफ हैं, नबी बेरी हिजबुल्लाह के साथ हैं। उन्होंने क्या बात की? उनकी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा है कि अब ये जरूरी है कि लेबनान के अंदर भी सीज फायर की इंप्लीमेंटेशन इजराइल से करवाई जाए। तो मैंने आपको बताया कि गवर्नमेंट है वो असर्ट करेंगी। देखिए एक हद होती है, हमास जिसको अरब्स भी चाहते थे कि ये डिस्ट्रॉय हो जाए, वो हमास अपनी डिमांड्स पर इजराइल और अमेरिका को और नेटो को और यूरोपीय यूनियन को लेकर आई। ट्रंप जैसे और नेतन्याहू जैसे एरोगेंट शख्स को वो टेबल के ऊपर लेकर आई। तो ये अरब्स है ना भाई, एक सवालिया निशान उन पर उठ रहा है कि भाई तुम भी कुछ कर रहे हो या नहीं कर रहे। ये छोटी सी ग्रुप जो है वो हमास, ये इतना लड़े हैं इजराइल से, इतना उनको नुकसान पहुंचाया है और अल्टीमेटली उनको ड्रैग करके घसीट कर जब नेगोशिएशन टेबल पर लाकर अपनी डिमांड्स बनवाई हैं, तो भाई तुम्हारा भी कोई किरदार है या नहीं है। तो इसलिए अब ये मुल्क भी असर्ट करने की कोशिश करेंगे कि ये बात भी हो, ये लेबनान के अंदर ये सीज फायर जो इंप्लीमेंट किया जाए। और इजराइल चाहेगा कि वो एक रैकलेस और हेजेमोनिक और ब्रूटल पावर ही के तौर पर बिहेव करे कि वो कुछ भी कर सकता है, उसके लिए अभी भी कोई लिमिट्स नहीं है, लेकिन वो बुरे तरीके से एक्सपोज हुआ है। और जरा देखिए, मिडिल ईस्ट स्टेट्स वांट्स रशिया टू मेंटेन प्रेजेंस इन सीरिया। मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट चाहती हैं कि रशिया सीरिया में रहे। ये जो यानी अलशरा आकर सबसे पहले वेस्ट की डिमांड यही थी ना कि रशिया को निकाला जाए, उनका तो इकलौता इंटरेस्ट यहां पर यही था, बाकी भी थे लेकिन वन ऑफ द बिग इंटरेस्ट यही था। यूक्रेन ने इसलिए मदद की, यूरोपियंस की आकर डिमांड यही थी, खुलेआम डिमांड थी कि रशिया को निकाला जाए। अब ये मिडिल ईस्ट वाले क्यों कह रहे हैं, अलशरा क्यों कह रहा है, टर्की क्यों कह रहा है कि रशिया वहां पर रहे?
اسرائیل کی حرکتوں کی وجہ سے ان کو اندازہ ہوا ہے کہ یہ یورپینز کے اوپر اور امریکنز کے اوپر ٹرسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ کبھی بھی اسرائیل کو لگام نہیں ڈالیں گے. سو لیوروف کی اب دیکھیے سیریا کے لیے وہ کیا سٹینڈ لے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں یہ جو کرد گیمز یہاں پر شروع ہو گئی ہیں نا کہ ان کو سیلف گورننگ اور ریجن دیا جائے اور وہ سیلف رول کریں گے, that could lead to the explosion of the situation also in other countries. یہ ایک آتش فشاں پھٹنے کی طرف لے کر جائے گی اور اس کا خمیازہ باقی ملکوں میں بھی یہ کرائسس پھیلے گا سیلف گورننگ والا, تو یہ چل نہیں سکتا. اور اس کو تو وہ یعنی پوری طرح سے ساتھ کھڑے ہیں. اور سیریا کا ڈیلیگیشن وہاں پر گیا ہے, اردوغان کی کمیونیکیشن جو وہ ہو رہی ہیں, اور ابھی عرب ڈیلیگیشن جو وہ 15 کو جا رہا ہے. تو لیوروف نے کہا کہ ہماری لانگ سٹینڈنگ پارٹنرشپ ہے اور سنس سوویت ایرا سے سیریا کے ساتھ جو تعلقات ہیں, اور رشیا اور سیریا جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں ہسٹری, کلوز کوآپریشن ہے سوویت ایرا سے, اور گراؤنڈیڈ ان دا ڈیکیڈز آف فرینڈشپ اینڈ ریجنل انٹرسٹ. تو رشیا کو آؤٹ کرنے چلے تھے اور الٹا اب یہ سارے کہہ رہے ہیں کہ رشیا جو ہے وہ یہاں پر ہونا چاہیے. تو یہ وہ ڈاکٹرائن ہے جس میں کہیں نہ کہیں تبدیلی آئی ہے. اور عربز, میں نے اس وقت بھی ہم بات کر رہے تھے کہ یہ کھل کر کوئی نہیں کہ امریکہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے بھائی بیسز خالی کرو, یہ ایسا پاسبل بھی نہیں ہے اور نہ ایسا ہوتا ہے, نہ یہ پریکٹیکل ہے. تو لیکن ایک تبدیلی ضرور آ گئی ہے. اچھا, پھر آخری بات یہ ہے کہ یہاں پر اب ٹرمپ یہ کوشش کرے گا کہ نارملائزیشن اور ابراہم اکارڈ کو آگے بڑھایا جائے, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ غزہ میں جو اس کا ریویریا پروگرام ہے اس کو بھی وہ بڑھانے کی جو اس کے پراپرٹی انٹرسٹ ہیں اس کو بڑھانے کی جو کوشش کرے گا. تو بہرحال یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور کریں. اللہ حافظ.